अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, क्या हाल है? आप सब ठीक ठाक हैं? आज है जी हफ्ता और मौसम भी तकरीबन बारिश वाला ही हुआ है। तो नूर इस्लाम का 10 पार्ट 13 अब आपके सामने हाजिर हो चुका है। तो पार्ट 13 ज़रा 2 पेजेस का है, तो हम फिर फटाफट ये स्टार्ट करते हैं अपना ये पार्ट। फिर पार्ट 14 इंशाल्लाह 17 जुलाई बरोज़ जुम्मा। ठीक है, चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं। अल-माली तर्जुमा है वो अल्लाह तुम्हारे लिए पसंद करता है कि तुम इसकी इबादत करो और इसके साथ किसी को शरीक ना करो और सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूत से थाम लो और फ़र्क़ों में ना बंटो और वो तुम्हारे लिए केल वकाल फजूल बातों कसरत सवाल और माल ज़ाया करने को नापसंद करता है। समझ आई? अगर आ गए तो फिर हम आगे चलते हैं, नहीं समझ आई तो आप 10 सेकंड पीछे कर लीजिएगा, यानी बैक फॉरवर्ड कर लीजिएगा। बैक मीन्स पीछे, फॉरवर्ड मीन्स आगे। ठीक है, तो आपने फास्ट फॉरवर्ड करके नहीं देखना, तसल्ली से देखना, ताकि आपको हर जुमले की जो मैं कह रहा हूँ उसकी आपको समझ आ जाए। तो आगे है तशरी। ये हदीस अल्लाह ताला की पसंदीदा और नापसंदीदा बातों को बयान करती है। नंबर 1, अल्लाह की पसंदीदा चीज़ें। इबादत और शिर्क से इज्तनाब। अल्लाह की बंदगी ही इंसान की असल कामयाबी है। अल्लाह की रस्सी मजबूत से थामना। कुरान और सुन्नत पर अमल और फ़रक़ा बंदी से इज्तनाब ज़रूरी है। नंबर 2, अल्लाह ताला की पसंदीदा चीज़ें। नंबर 1, फजूल गुफ्तगू और झगड़ा, बिला ज़रूरत बहस और मुबाहिसा और चुगली से बचना चाहिए। नंबर 2, बेफ़ायदा सवालात, ऐसे सवाल जो अमल के बजाय अलजाओ पैदा करें, नापसंदीदा हैं। नंबर 3, माल ज़ाया करना, फजूल खर्ची और माल को गलत जगह खर्च करना मना है। नंबर 4, झूठ बोलना। झूठ बोलना सबसे बड़ा कबीरा गुनाह है। ये तो आप सभी को पता है, लेकिन जो किताब में लिखा हुआ है मैं वही पढ़ रहा हूँ और मैंने आपको कई मरतबा दिखाई है कि इस किताब का नाम नूर इस्लाम है। ठीक है, तो हमने ये टॉपिक बनाया नूर इस्लाम का दर्स फ्राइडे एंड सैटरडे। रमज़ान में इसकी टाइमिंग्स हम आपको बता देंगे। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं। हदीस नंबर 13 में बता रहे हैं, मा मिन मुस्लिमिन या खरीसु गरसन औ यज़रउ ज़रअन फ़यकुलु मिन्हु तैरुन औ इंसानुन औ बहीमतुन इल्ला कान लहू बिही सदक़ा। तर्जुमा है, कोई भी मुसलमान जो एक दरख्त का पौधा लगाए या खेती में बीज बोए, फिर इसमें से परिंदा या इंसान या जानवर जो भी खाते हैं वह इसकी तरफ से सदका है। कमेंट्स में सुभान अल्लाह ज़रूर लिख दीजिएगा। तशरीह एक और आती है, ये हदीस नेकी और सदका जारिया की अहमियत को बयान करती है। पौधे लगाना और खेती बाड़ी करना ना सिर्फ दुनियावी फ़ायदा रखता है, बल्कि ये एक मुस्तक़ल सदका भी है। जो भी इंसान, परिंदा या जानवर इससे फ़ायदा उठाए, इसका अजर लगाने वाले को मिलता है। नंबर 1, कुरान और हदीस की रोशनी में अल्लाह ताला फरमाता है, हुवल्लज़ी अंशाकुम मिनल अर्दि व अस्तअमरकुम फ़ीहा। वही है जिसने तुम्हें ज़मीन से पैदा किया और तुम्हें आबाद किया।
نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر قیامت قائم ہو رہی ہو اور کسی کے ساتھ میں درخت کا پودا ہو تو اگر ممکن ہو تو اسے لگا دے۔ حدیث نمبر 14، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلن یؤذی جارہ ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقول۔ ترجمہ ہے خبیراً او لیصمت۔ اب ہے اس کا ترجمہ، جو کوئی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے، اور جو کوئی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو اپنے مہمان کی عزت کرے، اور جو کوئی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو اور اچھی بات زبان سے نکالے ورنہ خاموش رہے۔ تشریح ہے، یہ حدیث اچھے اخلاق، حقوق العباد اور سماجی آداب کو واضح کرتی ہے۔ نمبر 1، پڑوسی کو تکلیف نہ دینا۔ اللہ اور قیامت پر ایمان رکھنے والے کو چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرے اور اسے کسی قسم کی تکلیف نہ دے۔ نبی کریم خاتم النبیین نے فرمایا، جو شخص اپنے پڑوسی کو تکلیف دیتا ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ پڑوسی کے حقوق جاننا بہت ضروری ہے۔ پڑوسیوں کا ہم نے ایسے ہی خیال رکھنا ہوتا ہے جیسے گھر آئے مہمان، جیسے مہمان ہیں ویسے پڑوسی ہیں۔ لین دین کرنی چاہیے، سلام دعا کرنی چاہیے۔ ہاں، لوگ اگر اچھے ہوں پھر حسن سلوک کرنا چاہیے، برے لوگ ہوں تو پھر کوئی برا بھلا نہیں کہنا۔ نمبر 2 ہے مہمان کی عزت کرنا۔ مہمان نوازی ایمان کا حصہ ہے اور اسے خوش اخلاقی اور وسعت قلبی سے نوازنا چاہیے۔ نبی کریم خاتم النبیین نے فرمایا، مہمان کی 4 دن تک عزت کرنا ضروری ہے، اس کے بعد صدقہ ہے، وہ صدقہ ہے۔ نمبر 3 آتا ہے اچھی بات کہنا یا خاموش رہنا۔ انسان کو غلط، فضول یا دل دکھانے والی باتوں سے پرہیز کرنا چاہیے اور ہمیشہ نرمی اور خیر خواہی کے ساتھ بات کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اور لوگوں سے اچھی بات کہو۔ نمبر 4 ہے والدین کی فرما برداری۔ اس سے مراد کہ آپ دن رات امی ابو کی خدمت کریں، ان کی ہر بات مانیں، جو کہتے ہیں کریں۔ اسکول جانے کو کہتے ہیں اسکول جائیں، سپارہ پڑھنے کا کہتے ہیں سپارہ پڑھیں، سونے کا کہتے ہیں سوئیں، جو کہتے ہیں کریں۔ کوڑا پھینکنے کو بھی کہتے ہیں تو کوڑا پھینک کے آئیں۔ جو کچھ کہتے ہیں آپ کا کرنا فرض ہے، چاہے وہ بیٹا ہو یا بیٹی ہو۔ حدیث نمبر 15 ہے، المسلم اخو المسلم لا یظلم ولا یخذل ولا یحقرہ۔ مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، نہ اس پر ظلم کرتا ہے، نہ اسے بے یارو مددگار چھوڑتا ہے، اور نہ اس کی تحقیر کرتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تشریح ہے، یہ حدیث مسلمانوں کے باہمی حقوق اور بھائی چارے کی اہمیت کو واضح کرتی ہے۔ نمبر 1، ظلم نہ کرنا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، لا تظلمون ولا تظلمون، نہ تم ظلم کرو اور نہ تم پر ظلم کیا جائے۔
کسی مسلمان کو تکلیف دینا، اس کا مال یا حق چھیننا یا کسی بھی طرح کا ظلم حرام ہے۔ نمبر 2، مددگار بننا۔ یہ بھی انشاءاللہ ہم جمعے والے دن سننے کی سعادت حاصل کریں گے۔ ابھی تو انشاءاللہ آپ سے اجازت چاہیں گے، اور ہاں ہمارے جتنے بھی چینلس ہیں آپ نے سب کو سپورٹ کرنے ہیں۔ ARY نور کے لیے تو تھینک یو کہہ رہے ہیں، ان کو آپ دل و جان سے سپورٹ کر رہے ہیں۔ صرف ARY نور کو ہی نہیں سپورٹ کرنا، اور بھی جو ہمارے چینلس ہیں ان سب کو آپ نے سپورٹ کرنا ہے۔ تو ہمارا شو آج ذرا لمبا ہو گئے، انشاءاللہ باقی باتیں ہم لوگ کریں گے جمعے والے دن 17 جولائی۔